कि दावे बहुत बड़े बड़े किए जा रहे हैं। 1.5 करोड़ रुपए की ज्वेलरी, 1.5 करोड़ रुपए का लहंगा, फिर वो इश्क माशूकियाँ, मौलाना तारिक जमील साहब के घर पे निकाह खानी। कि मेरी 1.5 करोड़ की ज्वेलरी है, 1 करोड़ का लहंगा है और लाखों रुपए का जो है वो मेकअप किया हुआ है। जब मैंने ये गुफ्तगू सुनी, एक तो मेरा वैसे शर्म आई मुझे कि एक खातून जो पहले इतनी बड़ी दावेदार थी कि मेरा घर है और पता लगा ये किराए के घर पे रहती है, और आम अल्फाज में कहते हैं कि झूठी साबित हुई। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं उल्फत मुगल, आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे ही देख रहे हैं। आजकल यूट्यूब पर एक शादी की बड़े चर्चे हैं और कई हवालों से उसके चर्चे हैं, इसलिए कि दावे बहुत बड़े बड़े किए जा रहे हैं। 1.5 करोड़ रुपए की ज्वेलरी, 1.5 करोड़ रुपए का लहंगा, फिर वो इश्क माशूकियाँ, वो तो ज़ाहिर है वो तो चलती हैं, होनी भी चाहिए। मौलाना तारिक जमील साहब के घर पे निकाह खानी, तो ये बड़ी बड़ी चीज़ें हुई हैं। और ये अगर जो उस मुहतरमा को नहीं पहचानते तो आपको हालिया सैलाब में लाहौर में एक सोसाइटी के डूबने और एक मकान की मलकियत के दावे के हवाले से आप यकीनन अब आप समझ गए होंगे वो डॉक्टर साहब है। आरिफ मलिक साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बड़े करीब से वो इनको पहले भी वाच करते थे, मजीद उनसे मालूम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब। वालेकुम सलाम। मलिक साहब, डॉक्टर साहबा बड़े बड़े दावे कर रही हैं, 1.5 करोड़ रुपए की ज्वेलरी और पता नहीं कितने 1.5 किलो के पता नहीं कितने सेट सोने का कह रही हैं। बिल्कुल मुगल साहब, पहली तो बात यही डॉक्टर साहिबा जो जब सैलाब आया और पार्क व्यू सोसाइटी के अंदर पानी आया सैलाब का, तो ये डॉक्टर साहिबा बाहर निकल कर इन्होंने पूरा ववेला किया कि डूब गए, हमारे घर तबाह हो गए, मेरे घर का सारा सामान उड़ गया। और इसने कहा कि मेरे घर में जो सामान पड़ा था, मेरी सारी चीज़ें ख़त्म हो गई। करोड़ों रुपए का उस वक्त भी इसने इल्ज़ाम लगाया कि मेरा जो है वो डूब चुका हुआ है इस सैलाब की वजह से, पार्क में पानी। और अब मैडम ने, डॉक्टर नबिया साहिबा ने अब दोबारा एक नया शोशा छोड़ा है कि मेरी 1.5 करोड़ की ज्वेलरी है, 1 करोड़ का लहंगा है और लाखों रुपए का जो है वो मेकअप किया हुआ है। जब मैंने ये गुफ्तगू सुनी, एक तो मेरा वैसे शर्म आई मुझे कि एक खातून जो पहले इतनी बड़ी दावेदार थी कि मेरा घर है और पता लगा ये किराए के घर पे रहती है, और आम अल्फाज में कहते हैं कि झूठी साबित हुई। और वहां पर जब जिसके घर में रह रही थी उसको कह रही थी कि आप इसने मुझे बेटा कहा, तो मैंने तो कहा कि ये मेरा ही घर है। और अब उसका दावा ये है, देखें ना, ये तो एक वैसे ही मुआशरे के अंदर पहले ही इतनी एक तबकाती तफरीक मौजूद है, और ऊपर से आप इतने बड़े बड़े दावे कर रहे हैं कि मैं 1 करोड़ का लहंगा पहनूं। 1 करोड़ का लहंगा उल्फत मुगल, मुझे लगता है मरियम नवाज ने भी नहीं पहना होगा। जय, मैं आपको ये भी 100% कह रहा हूँ कि मरियम नवाज की बेटी ने भी नहीं पहना होगा 1 करोड़ का लहंगा, क्योंकि मोहतरमा उससे काम ले रही है ना। अब ये जो 1 करोड़ का लहंगा पहन सकती हैं, रहती ये किराए के घर पर थी, ये अपना घर ही ले लेती यार। 1 करोड़ का लहंगा, 1.5 करोड़ का सेट, लाखों का मेकअप, ये जितने इसने पैसे बताए, 3 करोड़ का 10 मरले का घर आराम से आ जाना था इसी पार्क की सोसाइटी के अंदर। कम से कम झूठी तो साबित ना होती ना होती, ये 3 करोड़ का घर ले लेती यार। घर से बड़ी शान है, मुझे बताएं कि ये दिखावा शान है, आपका घर आपकी शान होता है। लेकिन अब बदकिस्मती से झूठ शान बनता जा रहा है। बिल्कुल, ये जो जितना झूठा होगा उतनी शोहरत पाएगा। मैं हैरान हूँ तारिक जमील साहब पर भी कि एक खातून, ठीक है निकाह अच्छी चीज है, निकाह पढ़ाना चाहिए, लेकिन उस खातून ने अब वो आप डॉक्टर साहब को, मौलाना तारिक जमील साहब को आके बताना चाहिए कि यार ये औरत क्या है। ठीक है, ये औरत मर्दों का मुकदमा लड़ती रही है, मर्द मियाँ बीवी के रिश्ते में इसने खामद की अहमियत को उजागर जरूर किया है, मर्दों ने इसे व्यूअरशिप भी दी है, लेकिन ये खुद इतना बड़ा दिखावा है कि रब का नाम, मतलब जो खातून पब्लिकली इतने बड़े बड़े झूठ बोल रही है सिर्फ और सिर्फ अपनी व्यूअरशिप के लिए, ये व्यूअरशिप के लिए पागल हो चुके हुए हैं लोग। पार्क व्यू सोसाइटी के अंदर भी इसने व्यूअरशिप के चक्कर में, और बाद में ये कहती रही है लोगों की महफिलों में कि देखो मैं कैसा काम डाला, मैंने क्या कमाल किया है, मुझे आफरें हो रही हैं पार्क व्यू सोसाइटी के। यानी कि झूठ को लोगों ने कामयाबी का जरिया बना लिया है। बिल्कुल, तो ये कितनी अच्छी हरकत है। इस डॉक्टर नबिया को शर्म आनी चाहिए, पब्लिकली से माफी मांगनी चाहिए कि ये मैंने एक घटिया कैंपेन की है, इससे कितनी बेटियों के दिल
روئے ہوں گے, دل جلے ہوں گے, دکھے ہوں گے کہ یار ہمارے پاس تو شادی کرنے کے پیسے نہیں ہیں. اور یہاں پہ پنجاب حکومت دھی رانی پروگرام کے ذریعے, ایک اور آپ کو اس میں یہ ریلیونٹ ٹاپک تو نہیں ہے لیکن اس میں نہیں ریلیونٹ ہے, میں آپ کو دھی رانی پنجاب حکومت کا پروگرام ہے, اس کے اندر اب تک 5000 جوڑے تقریباً وہ شادی کے بندھن میں بن چکے ہیں, اور گورنمنٹ ان کے پاس پیسے نہیں ہیں شادی کرنے کے, ان کے پاس پیسے نہیں ہیں, گورنمنٹ اپنے پروگرام کے تحت ان کی شادیاں کروا رہی ہے. اور یہ خاتون اس طرح معاشرے میں آ کر اور ایک سوسائٹی, ایک سوشل میڈیا پر آ کر اپنے ویورشپ لینے کے لیے کروڑوں کی نمائش جھوٹ بول رہے ہیں. یار حد ہوتی ہے. آپ اپنے گریبانوں میں جھانکیں کہ یہ میں بات کر رہی ہوں, اس سے انہیں پتہ ہوگا یہ موٹیویشنل سپیکر ہے. اپنے آپ کو کیسی موٹیویشن ہے جو خود جھوٹ بولتا ہے, وہ دوسروں کو موٹیویٹ کیا کرے گا؟ بالکل الفت مغل صاحب, یہ موٹیویشنل سپیکر جو ہے یہ ہے ان کی اصل اوقات. یہ کام کرتے ہیں. موٹیویشن صرف دوسروں کے لیے ہے, اپنے اوپر موٹیویشن لاگو ہی نہیں ہوتی کہ یار یہ میں کام کر رہی ہوں. ٹھیک, اگر فرض کریں جی آپ نے لیا بھی ہے, آپ نے یہ 1.5 کروڑ کا لیا بھی ہے, تو یہ آپ کے اپنے لیے ہے نا. ملک صاحب کیا سمجھتے ہیں کہ چلو جی مان لیا, پہلے تو یہ کہ سرٹیفائیڈ محترمہ جھوٹی ہیں, بالکل ایسے ظاہر ہے پارک ویو میں ایک ہم دیکھ چکے ہیں نا کہ وہ جھوٹی ثابت ہوئی. اور اگر ہم بیک گراؤنڈ اس کا اور تھوڑا سا وہ جو خواجہ آصف کہتے ہیں نا کہ اگر وہ ہوتی محترمہ میں تو کبھی زندگی میں کیمرے کے سامنے نہ آتی, لیکن ٹھیٹ پنے کا بھی تو علاج نہیں ہے نا اس دنیا میں. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایف بی آر کو ان میڈم کو ٹیکس کا نوٹس دینا چاہیے کہ یہ کتنا ٹیکس پے کرتی ہیں؟ ظاہر ہے جو خاتون 1.5 کروڑ روپے کا جولری پہن رہی ہیں, 1 کروڑ روپے کا لہنگا پہن رہی ہیں, تو پھر اس کی باقی لگژری لائف کتنی ہوگی؟ یہ ایف بی آر والوں کو چاہیے کہ جائیں اور ہمیں پبلک کو بتائیں کہ جو اس طرح کی نمائش کر کے اور اس طرح اپنی پبلک کے لیے دولت کی نمائش کرتی ہیں, انہیں ٹیکس بتائیں کہ ہم نے یہ ٹیکس لے لیا ان سے. یہ جو کہہ رہی تھی کہ ہم نے 1 کروڑ کا لہنگا اور 1.5 کروڑ کی جولری پہنی ہوئی ہے, اور اتنے ہم نے تولوں کے جو ہار پہنے ہوئے ہیں, کڑے پہنے ہوئے. شکریہ. تو میرے خیال میں فیڈرل گورنمنٹ کو چاہیے, ایف بی آر کو چاہیے کہ وہ اس محترمہ کو نوٹس بھیجے, اس کے سزات جانے جائیں, کیونکہ اس نے کئی لوگوں کی تذلیل کی ہے. وہ بیٹیاں بہنیں جن کے بالوں میں چاندی آ چکی ہے, وہ اس لیے شادی نہیں کر پائیں کہ ان کے والدین کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں, جہیز کے پیسے نہیں ہیں, اور یہ ایک جھوٹا نعرہ الاپ رہی ہیں کہ 1.5 کروڑ روپے کا جولری کا سیٹ پہنا ہوا ہے, یہ منہ اور مسول کی دال, اور 1 کروڑ روپے کا لہنگا پہنا ہوا ہے. تو ذرا یہ محترمہ اس لیے میں جھوٹی کہہ رہا ہوں کہ جھوٹی سرٹیفائیڈ ثابت ہو چکی ہوئی ہیں. پارک ویو سوسائٹی میں انہوں نے جو جھوٹ بولا کہ یہ میرا مکان ہے, اور پھر ثابت ہوا کہ یہ تو کرائے پہ رہتی تھیں. جیڑا بندہ کرائے تے رہندا 1.5 کروڑ روپے دا کیویں سیٹ پا سکتا وے, تے 1 کروڑ روپے کا لہنگا. بہرحال ایسے جھوٹوں کو گھر تک چھوڑنا چاہیے. اور ڈاکٹر نبیہ آپ کو چاہیے کہ آپ معافی مانگیں ان خواتین سے جن کی آپ نے دل آزاری کی ہے جھوٹ بول کر. یہ کرائے کا سیٹ تھا, یا سٹیل کا سیٹ تھا, یا پلاسٹک کا, یا لوہے ووہے کا ہوگا, سونا یہ منہ اور مسور کی دار پھر وہی. بہرحال ڈاکٹر نبیہ صاحبہ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. اس سے لوگوں کا دل دکھا ہے, اس سے کئی خواتین کا دل دکھا ہے کہ دیکھیں نا, وہ خواتین بھی تو ہوں گی بیچاری جنہوں نے کہا ہوگا کہ ہائے اللہ اس کے کتنے اچھے نصیب ہیں کہ اس نے اتنا مہنگا سیٹ پہنا ہوا ہے, 1.5 کروڑ روپے کا سونے کا سیٹ پہنا ہوا ہے, اور 1 کروڑ روپے کا لہنگا پہنا ہوا ہے. خالی 1 کروڑ روپے کا لہنگا. آپ کو پتہ ہے ڈاکٹر نبیہ کہ 1 کروڑ روپے میں کتنی پنجاب کی بیٹیوں کی, پاکستان کی کتنی بیٹیوں کے ہاتھ پیلے ہو سکتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے کہ 1.5 کروڑ روپے کے سونے کے سیٹ سے کتنی بیٹیوں کے گھر آباد ہو سکتے ہیں؟ آپ نے جھوٹ بول کر ان کے دل دکھایا ہے. آپ کو معافی مانگنی چاہیے. اور ڈاکٹر طارق جمیل صاحب کو بھی چاہیے, وہ ایک عالم دین ہے, اس طرح کی نمائش ان کے گھر پہ ہوئی ہے, اس طرح کی جھوٹ ان کے گھر پہ بولا گیا ہے, تو وہ بھی اس پر وضاحت جاری کرے کہ اسلام میں اس چیز کی قطعی گنجائش نہیں ہے. اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا, نمود و نمائش کی اجازت نہیں دیتا. اگر آپ کے پاس ہے ٹھیک ہے, اللہ آپ کو نصیب کرے, لیکن بدقسمتی سوشل میڈیا اور ہمارا رویہ بن چکا ہے کہ جتنا جھوٹ بولیں گے اتنا مشہور ہوں گے, جتنا جھوٹ لوگ بکیں گے لوگ اتنا ہمیں دیکھیں گے, اور یہ جھوٹے ابھی تک تو کامیاب ہیں. دیکھیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. اللہ حافظ.